बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। राब्ते अपनी जगह पूरी रात होते रहे। अली अमीन गंडापुर साहब को कई जगहों से बाकायदा तौर पर बराह रास्त कॉल भी हुई, हुकूमत की जानिब से भी, लेकिन जी हाँ, जवाब आया नहीं। हुक्म है मुझे इमरान खान साहब का, और इसके बाद मेरे बस की अब बात कोई नहीं। जिसने इस एहतजाज को रोकना है तो मुझसे नहीं, सीधा डियाला में जाए और कैदी नंबर 804 से बात करें। अगर उसने कहा तो रुकूंगा, नहीं तो दुनिया की कोई ताकत मुझे नहीं रोक सकती। इसकी तफसील मैं आगे चल के आपको बयान करता हूँ, लेकिन बहरहाल आज की सबसे बड़ी खबर यही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज। और आखिरी वक्त तक मैं आपको बता रहा हूँ कि ये कैंसिल नहीं हुआ। और हुकूमत ने हर मुमकिन कोशिश की, पहले डराया फैसल वाडा की शक्ल में लाशें गिरेंगी, ये वो, कोई बात नहीं बनी। ठीक 2 घंटे बाद मोहसिन नकवी साहब आ गए अपने हवारियों के साथ, प्रेस कॉन्फ्रेंस दी, खुली खुली धमकियां उसके अंदर भी दी कि इजाज़त लेके आए, इजाज़त मिलेगी, लेकिन इस वक्त आपको इजाज़त नहीं दी जा सकती। अगर आप आए तो हमारी तैयारी भी पूरी है, हम इंतहाई सख्ती से निपटेंगे, नरमी नहीं बरतेंगे, फिर हमसे कोई शिकवा ना करना। बड़े अरसे बाद मोहसिन नकवी साहब को प्रूव करेंगे, वो इस पे एक्सपर्ट है। वो बड़े अरसे बाद उनको, क्योंकि लाहौर वाक़े के बाद और जिस तरह जमान पार का क्रैकडाउन है, यही उनकी एक्सपर्टीज़ है। अदरवाइज ना वो पीसीबी में भी माशाल्लाह से बिल्कुल कामयाब नहीं, और वजारत दाखिला का तो खैर आपको पता ही है। तो ये जो इमरान दुश्मनी और पीटीआई मुखालफत है ना, उसमें वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट है। और टीम भी सेम वही है, ये जहन में रखना, बिल्कुल सेम वही टीम है। तो वो ज़रा, वो लाहौर था सर, यहाँ मामला बिल्कुल डिफरेंट है। अच्छा, बहरहाल ताकत के साथ करना चाह रहे हैं सर, मैं नहीं मानता इस बार ये ताकत के साथ होगा। ये मसलियत और प्यार और मोहब्बत के साथ ही होना है। तो बहरहाल उन्होंने ये कहा है कि फ़ौज के हवाले होगा जी इस्लामाबाद, और सिक्योरिटी सारी फ़ौज के पास होगी। 26 नंबर चुंगी में कंटेनर्स लगा दिए गए टेक्सला के मकाम से, उसको सील कर दिया गया जी। फैज़ाबाद सेक्टर I8, IJP रोड, डबल रोड, मारगला रोड भी कंटेनर्स लगाकर बंद कर दी गई है। रेड जोन के तमाम दाखिली रास्ते कंटेनर्स लगाकर बंद कर दिए गए हैं। ठीक है जी। उसके बाद जीटी रोड से जितने भी रास्ते हैं ना, जो इस्लामाबाद में अंदर दाखिल होते हैं, वो तमाम के तमाम बंद कर दिए गए हैं कंटेनर लगाकर। दूसरी तरफ इस्लामाबाद पुलिस ने रात को एक कार्रवाई की है जी। कार्रवाई में जी 412 लोगों को गिरफ्तार किया गया, और खबर ये दी है कि 60 इसमें अफगान शहरी भी शामिल है। ये ध्यान में रखिएगा, ये नैरेटिव भी बनाने की कोशिश की जा रही है कि अफगानी भी बीच में शामिल है। बहरहाल अच्छी खासी एक पैनिक है, और आज बहुत बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी और हुकूमत के लिए भी। बार बार कह रहा हूँ कि सुबह 6 बजे अगर कोई सुन भी रहा है ना, ताकत से नहीं, चीज़ें टेबल पर बात होती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पर रजामंद है आज के इस एहतजाज को कैंसिल करने के लिए, लेकिन मशरूत है कि हुकूमत आइनी तरामीम अभी लेके नहीं आएगी। वो शंघाई ताउन तंजीम के इजलास के बाद लेके आए, बहस करेंगे तब जाके बात हो सकती है। लेकिन अगर आप ये 7 तारीख के अंदर अंदर ये करना चाह रहे हैं ना, तो इमरान खान साहब का ये एहतजाज तो अपने लिए तो है नहीं, उनकी आज़ादी के लिए तो है नहीं, वो तो इदारे की सॉवरेनिटी के लिए ना, कि इस आइनी तरमीम के जरिए एक इदारा तो एक इदारा, बाकी चीज़ों में बहुत बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हो रही है। तो वो तो आइन की इमरान खान साहब या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आइन के हवाले से, आइन की हिफाजत के लिए। तो बहरहाल वो कह रहे हैं कि हम बिल्कुल आज का एहतजाज कैंसिल करते हैं, आप हमें श्योरिटी दे दें कि हम आइनी तरमीम जो है वो 22-23 के बाद लेके आएंगे। तो बहरहाल इतनी तो बात क्लियर हो गई। मेरी भी कुछ लोगों से बात हो जाएगा, बिल्कुल ये श्योरिटी रिक्वायर्ड है, ये दे देंगे तो फिर हम कर, लेकिन ये श्योरिटी इनको देनी पड़नी है, अदरवाइज ये सीन है। मुझे ये समझ नहीं आ रही, मोहसिन नकवी साहब, फैसल वाडा साहब, जो कुछ भी है, जो बड़ा ध्यान करके बैठे हुए, क्या इससे पाकिस्तान या उन जो मेहमान आए रहे हैं उनके ऊपर इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा? उनकी एम्बेसीज मकामी तौर पर इंटेलिजेंस शेयर नहीं कर रही होंगी? जो आप आज सीन क्रिएट करने का, धमकियों के साथ करने का जो प्लान है, ताकत से नहीं, ये बातों बात करके होना है। वो तो एक अलहदा से आप है ना, जो आपने कहा कि लाशें गिराने का प्रोग्राम है, तो आप गिराएंगे तो गिरेंगी ना। तो क्या ये इंपैक्ट नहीं आएगा कि ताकत के साथ कंटेनर लगा के पूरा इलाका सील, ये वो सब पता नहीं क्या कर रहे हैं। अच्छा जी, ये तमाम दाखिली रास्ते बंद कर दिए गए। और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पी के, यानी अली अमीन गंडापुर साहब से जनाब
وفاقی حکومت کے اہم رابطے اسٹیبلش ہوئے ہیں، ایک رابطہ نہیں، 2 سے 3 رابطے رات گئے تھے اسٹیبلش ہوئے کہ آپ احتجاج منسوخ کر دیں۔ علی امین گنڈا پور صاحب نے انکار کر دیا، انہوں نے کہا ہر صورت ہم آئیں گے، ڈی چوک پہنچنا ہی پہنچنا ہے، اور میرے بس میں بات بھی نہیں ہے، اب جو کچھ ہے عمران خان صاحب کے پاس ہے، اور اگر یہ ریکویسٹ آپ نے ڈالنی ہے تو سیدھا ڈالا جائے، وہاں عمران خان سے ریکویسٹ کرے۔ انہوں نے کہا تو ٹھیک ہے، لیکن عمر ایوب صاحب قائد حزب اختلاف جو ہے، انہوں نے کہا کہ عمران خان کا حکم ہے جی، علی امین گنڈا پور نے ہر حال میں ڈی چوک پہنچنا ہے، اور یہ ہم سب کا، پوری پارٹی کا متفقہ فیصلہ ہے۔ یہ تو پاکستان تحریک انصاف مڑنے کے چانس میں بالکل بھی نہیں لگ رہی تھی۔ اور ایک اور رات کو اہم پیش رفت ہوئی، پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلا ہیں، بڑے بڑے نام ہیں، جس میں سردار لطیف کھوسا ہو گئے، سلمان اکرم راجہ جنرل سیکرٹری ہو گئے، شبلی فراز ہو گئے، نعیم حیدر پنجوتا ہو گئے، انصر ایڈوکیٹ ہو گئے، کچھ چیئرمین بیرسٹر گوہر صاحب ہو گئے، عبداللہ وزیر کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا استاد دہشت گردی کا جی، دہشت گردی کے دفاع کے تحت ان کے اوپر مقدمہ درج ہوا ہے کہ انہوں نے سپریم کورٹ کے باہر بغیر اجازت احتجاج کیا۔ واہ، مزہ آ گیا۔ اور مقدمے کا جو مقصد ہے آپ کو پتا کہ آج گرفتاری ہوگا جواز پیدا کرنا ہے، کیونکہ جو نام اس کے اندر ڈالے گئے مستفین کاظمی، جن سے متعلق جنہوں نے کافی عزت افزائی کی تھی سپریم کورٹ میں قاضی فائز صاحب کے سامنے، تو قاضی صاحب نے کہا تھا ان کو گرفتار نہیں کرنا، ان کو بھی رات کو گرفتار کر لیا گیا۔ عاظم سواتی صاحب، سوری، ان کے خلاف بھی ہو گیا، اور عاظم سواتی صاحب کے ایف آئی آر درج ہوئی ہے جی۔ حالانکہ چیف جسٹس تھے، منع کیا تھا، مگر رات کو مستفین کاظمی صاحب کم از کم گرفتار ہو گئے ہیں جی۔ اچھا، آئینی ترمیم تو ہو گئی ڈیفینیٹلی، اس کے ساتھ یہ سارے کام ہونے ہیں، اور لیکن اس سے پہلے 63A کی تشریح کل قاضی فائز صاحب نے کر دی، تو مختصر فیصلہ جو انہوں نے جاری کر دیا تاکہ فوری سے پہلے حکومت نہ عمل کر لے، الیکشن کمیشن عمل کر لے، یہ تمام چیزیں ہو جائے، جو چیزیں ہیں آئینی ترمیم کے لیے جو تیاریاں، جو جوڑ توڑ ہے، وہ ذرا جلدی ہو جائے۔ تو انہوں نے مختصر فیصلے میں بیرسٹر علی ظفر صاحب کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے تعاون کیا۔ انہوں نے کہا 2022 کا جو فیصلہ تھا 63A کا کہ ڈی سیٹ بھی ہوگا اور ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا، اس کو ہم کالعدم قرار دیتے ہیں، اور تحمل سے اس کیس کو چلانے پر وکلا کے رویے کو سراہتے ہیں، خصوصاً علی ظفر صاحب کے رویے کو، جن کو ان کے موکل کے بائیکاٹ کے باوجود عدالت کی انہوں نے معاونت کی تھی، ٹھیک ہے۔ اور پاکستان تحریک صاحب اس پر علی ظفر صاحب کے اوپر کافی برا بھلا کہہ رہی تھی، لیکن علی ظفر صاحب نے پھر پارٹی کے اندر آ کے چیزوں کو اپنے کلیئر کیا، اور انہوں نے کہا مجھے جو عمران خان صاحب نے کہا تھا میں نے وہی کیا ہے، اور میرا نہیں خیال ہے کہ علی ظفر صاحب نے کچھ ایسا غلط کیا۔ انہوں نے مومن بن کے بھی سب سے پہلے کہا کہ عدالت کو چاہیے کہ یہ جو ریویو کی پٹیشن ہے اس کو خارج کر دے، کیونکہ ریویو کے لیے، نظر ثانی کے لیے آپشنز بہت تھوڑی ہوتی ہے، عدالت کہے کہ ہم نے آلریڈی یہ فیصلہ دے دیا۔ تو بہرحال پاکستان تحریک انصاف نے درخواست دائر کر دی ہے سپریم کورٹ میں کہ جتنے بھی جسٹس منصور صاحب کے بغیر ججز کمیٹی نے جتنے بھی اجلاس بلائے اور جتنے بھی بینچ تشکیل دیے گئے، اسپیشلی 63A کے حوالے سے جو بینچ ہے، ان تمام کو نل اینڈ وائڈ کیا جائے۔ تو یہ باقاعدہ طور پر ایک آئینی درخواست سپریم کورٹ میں دائر کر دی گئی ہے۔ آج کی ایک اور خبر، آج بشرا بی بی صاحبہ کی توشہ خانہ میں جو ضمانت ہے بعد از گرفتاری توشہ خانہ 2 میں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست ہے، تو وہ سماعت کے لیے مقرر ہو گئی آج ہی، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کے پاس ہے۔ امید ہے پاکستان تحریک صاحب کو جو ریلیف مل سکتا ہے بشرا بی بی صاحبہ کو، تو اس کی کوئی گراؤنڈ نہیں ہے اس کیس کی، بالکل ایک ہی طرح کے کیسز بنائے ہوئے، تو اس میں ان کو ضمانت مل سکتی ہے۔ ادھر الیکشن کمیشن نے اپنی وہ بھرپور گیم ڈال دی، میرے خیال ہے اس کے بعد ان کے پاس کوئی گیم بچی نہیں ہے، کیونکہ مخصوص نشستوں کا فیصلے پہ وہ سپریم کورٹ کے آگے کھڑی ہو گئی، اور اب یہ ایک اور گیم تھی کہ بھائی ریویو میں نہ چلے جائیں، ٹریبیونلز میں نہ چلے جائیں، کیونکہ جیسے شہزاد ملک والا معاملہ تو اب نکل گیا نا، تو مرضی کا ٹریبیونل لگانے کا مقصد تھا وہ پورا ہو گیا، تاکہ وہ اپنی مرضی سے فیصلے لیے جا سکے۔ کم از کم پنجاب کی جو نشستیں، میاں نواز شریف، مریم نواز صاحبہ اور اون چودھری، حمزہ شہباز، یہ تمام نشستوں کا ان کے پاس ہی انٹیکٹ ہی رہے، نون لیگ کے پاس نا۔ تو الیکشن کمیشن نے پنجاب میں 8 ٹریبیونلز قائم کر دیے، جس میں ریٹائرڈ 4 جج ہیں جنہوں سے مرضی کا فیصلہ لینا ہے جی، اور رانا زاہد محمود صاحب، ظفر اقبال صاحب، عبد الشکور پراچا صاحب، محمود مقبول باجوہ صاحب، جناب محمود مقبول باجوہ صاحب، یہ جی الیکشن کمیشن نے 4 ریٹائرڈ ججز پہ ٹریبیونل لگا دیا جی۔ اور لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس سلطان تنویر احمد، محمد اقبال چودھری، انوار حسین، سرفراز ڈوگر ٹریبیونل میں شامل ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جی، یہ وہ ٹریبیونل ہیں جو موجودہ سیٹ اپ کو سوٹ کرتے ہیں، ہے نا مزیدار بات۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔